बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु, नबी पाक ने फरमाया था उस वक्त तक मौत नहीं आएगी। किसरा का एक बादशाह था, तो वो बड़े वजनी सोने के कंगन पहना करता था, और जब वो कोई बात करता था ना, फैसला करता था तो कंगन हिलाता था। अरब के अंदर मशहूर था कंगनों वाला बादशाह, सोने के मोटे कंगन उसने पहने हुए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सुराका से कहा था उस वक्त तुझे मौत नहीं आएगी जब तक कसरा के कंगन तेरे हाथों में नहीं आ जाते। एक जंग का मौका था, काफिर किला बंद हो गए, उन्होंने ना बहुत बड़ा एक किला था, बड़ी दीवारें थी, अंदर से कुंडी लगा ली, बाहर नहीं निकलते। मुसलमानों की मजबूरी थी कि वो बाहर निकले तो जंग करें। एक मंजनीक होती थी, इस तरह गुलेल नहीं होती, इस तरह दो बांस बहुत लंबे बांध के, तो उसके अंदर जिस तरह वो झूला होता था बच्चों का कि पींग आखी दसी ओनू, इस तरह उसको बनाया जाता था, और पीछे उसके अंदर गोला रख के लोग खींचते थे पीछे, और जब छोड़ते थे तो वो जाके दुश्मन पे लगा करती। उसी को देखकर फिर तोप इजाद की गई। हजरत सुराका बिन मालिक कहने लगे इस मंजनीक में मुझे बिठाओ और खींच के अंदर फेंको, मैं अंदर से जाके दरवाजा खोल देता हूँ। अरे मेरी बात की, ईमान की बात कर रहा हूँ, अंदर जाके दरवाजा खोलता हूँ। तो सहाबा कहने लगे पहली तो बात यह है कि जब तू अंदर गिरेगा तो तेरी हड्डी पसली कोई नहीं बचेगी, और अगर बच भी गई तो जिनके बीच तू जाएगा वो तुझे छोड़ेंगे, रिस्क ना ले, तू नहीं बचेगा अगर अंदर गया तो। जनाबे सुराका बिन मालिक आंखें खोल के देखा, फरमाने लगे तुम मुझे फेंको, मुझे कुछ भी नहीं होगा, बिल्कुल बेफिक्र होके फेंको। कहा किस लिए? फरमाया इसलिए कि मेरे रसूल ने फरमाया था तू उस वक्त तक नहीं मरेगा जब तक किसरा के कंगन नहीं आ जाते। कंगन अभी नहीं आए, जब तक कंगन नहीं आएंगे हजरत इजराइल भी कोई नहीं आएंगे। साडे नबी दी जुबान साडे वास्ते कुरान। हजरत सुराका बिन मालिक को फेंका, अंदर गए, गिरे भी, दरवाजा भी खोला, बाहर भी आए, सारा कुछ हुआ, और बाहर आके लोगों से कहने लगे तुम्हें कहा नहीं था कि मेरे नबी के फरमान बड़े सच्चे हैं? हुआ है कुछ? जमाना गुजर गया, हजरत उमर का दौर आया तो हजरत सुराका बड़े बूढ़े हो गए, ये आंखें झुक गईं, बाल सफेद हो गए, बीमार हो गए, ज़ईफी आ गए। उस वक्त किसरा का इलाका फतह हुआ और कंगन हजरत उमर के पास आए। तो जनाब उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया जाओ बुलाओ सुराका को। तो लोग कहने लगे हुजूर वो तो उठ नहीं सकते, बूढ़े हो गए। फरमाया एक दफा कान में जाके कहो तो सही, कहो तो सही। कहते कान में जाकर सुराका कंगन आ गए हैं, तो उस बूढ़े को अल्लाह ने जुलेखा की तरह जवानी अता की, उठे। और हजरत उमर के जमाने में जब मस्जिद नबवी भरी हुई थी, किसरा के कंगन हजरत सुराका ने पहने, तो सहाबा फिर मेरे रसूल के नारे लगाने लगे, कहने लगे देखो मेरे नबी ने जो फरमाया हक और सच फरमाया। ईमान की मजबूती लाएं। मुसलमान कमजोर बातें करता है, इस कमजोरी से बाहर आए। ये कहता है मैं मुसलमान हो जाऊंगा, नमाजी हो जाऊंगा तो दुकान कैसे चलेगी, दाढ़ी रखूंगा तो हालात कैसे बदलेंगे। बाहर आए, ईमान में मजबूती लाएं। पहली बात हुजूर पे ईमान लाओ, दूसरी बात नबी पाक की ताजीम और तौकीर करो। ये खत्म नबूवत का जो मसला था ये हुजूर की ताजीम का मसला था। मेरी बात की समझ आ रही है मेरे भाइयों? शरीयत इस्लामिया में ईमान के बाद हुजूर की ताजीम है, जिक्र फिक्र इबादत रियाजत, ये तीसरा दर्जा है। ताजीम मुस्तफा करो, किस तरह करो, किस हद तक करो, उसकी कैफियत क्या है, उसका तर्ज क्या है, कितनी ताजीम करनी है। तो वो भी उर्वा बिन मसूद सकफी ने 1400 सहाबा का इकट्ठा अमल बताया है। जब वो आए नबी पाक के पास हुदैबिया के मौके पर और वापस गए तो जाके कहने लगे मैं देख आया हूं, मैंने सारी जमाना देखा है, पर जो अदब नबी पाक के उम्मती अपने नबी का करते हैं वो मैंने किसी का करते नहीं देखा। और वो अदब किस तरह का? लोग कहते हैं ये मलंगों की बातें, ये पीर हाथ चुमवाते हैं, ये फलाना ऐसे करता है। वो भाई इस कैफियत को समझे। उर्वा बिन मसूद कहने लगे अबू सुफियान यार मैंने अजीब मंजर देखा है कि नबी पाक ने नाक से रीठ निकाली है और उस्मान गनी जैसे मालदार आदमी ने अपने हाथ पे लेके चेहरे पे माल ली है। मैंने अजीब मंजर देखा है कि हुजूर ने पानी मुंह में डाला है कुल्ली करने के लिए, और बलगम मुबारक निकली है तो अब्दुल रहमान बिन औफ जैसा सरदार और सियाना बंदा उसको लेके चेहरों पे माल रहा है। और मैंने देखा है उमर फारूक जैसे लोग, उस्मान गनी, मौला अली जैसे दलेर लाइनों में खड़े हुए कि हुजूर के जिस्म से लगे हुए पानी का एक कतरा हमें मिल जाए और उस कतरे के साथ हम अपने वजूद को मस करें ताकि अल्लाह हमें भी तबर्रक अता फरमा दे।
صحابہ نے تعظیم رسالت مآب کا وہ منظر بیان کیا، وہ کیفیات بیان کی کہ لوگ آج شش کر اٹھے اپنے دلوں میں حضور کی تعظیم۔ اور پھر ہے اطاعت رسول، جو حضور کی فرما برداری نہیں کرتا۔ نبی پاک نے فرمایا جو میرا ہوگا وہ میرے ساتھ جنت میں جائے گا۔ تو حضور آپ کا کون ہے؟ فرمایا جو میری مانے وہ میرا ہے۔ جو میری مانے، بول کے بتائیے، ہم کس کے غلام ہیں؟ بات کس کی مانتے ہیں؟ بھئی غلام کی اپنی مرضی نہیں ہوتی، اس کی اپنی مرضی نہیں ہوتی، اس کی اپنی چاہت نہیں ہوتی، مرضی وہ جو اس کے آقا کی۔ اگر نبی پاک کے غلام ہیں تو رنگ روپ نبی پاک جیسا ہونا چاہیے، اٹھنا بیٹھنا رسول پاک جیسا ہونا چاہیے۔ اور کس طرح کا ہونا چاہیے؟ لو سنو ایک حدیث، یہ بخاری ہے اور دیگر کتب میں بھی موجود ہے۔ جب حضرت ابوبکر صدیق نبی پاک کو لے کے آئے نا یہاں مدینہ طیبہ، تو مدینہ کے سارے لوگوں نے نبی پاک کی زیارت نہیں کی تھی، کچھ نے دیکھا تھا کچھ نے نہیں دیکھا تھا۔ جب یہاں لے کے آئے جناب صدیق اکبر تو کہتے ایک درخت کے نیچے دونوں بیٹھ گئے۔ اب حال یہ تھا کہ جس طرح کے کپڑے حضور کے تھے جناب صدیق اکبر کے بھی اسی طرح کے تھے، جس طرح کا لباس حضور نے استعمال کیا اسی طرح، اور جس طرح کا امامہ جناب محبوب نے باندھا ویسا ہی جناب صدیق اکبر نے۔ اور صحابہ کہتے ہیں اگر امامے کا ایک پیچ کہیں سے حضور کا ڈھیلا تھا نا تو جناب صدیق اکبر کا بھی ڈھیلا تھا۔ اس طرح ہر چیز رنگی ہوئی تھی حضور کے رنگ میں، کچا رنگ للاری والا اے جڑا چڑھدا لیندا رہندا، عشق تیرے دا رنگ محمد چڑھ جائے پھر نہیں لیندا۔ تو کہتے ہیں وہ ساری کیفیات وہی تھی۔ اب مدینے کے جن لوگوں نے دیکھا نہیں تھا نا، کچھ لوگ تو نبی پاک سے سلام لیتے ہاتھ چومتے بیٹھ جاتے اور کچھ حضور کے پاس ہی نہ آتے، جناب صدیق اکبر کے ہاتھ چوم کے بیٹھ جاتے۔ حضرت صدیق اکبر سمجھ گئے کہ لوگوں کو دھوکا ہو رہا ہے، انہوں نے پتہ کیا کیا، ایک چادر لی، موسم تھا گرمی کا اور دھوپ نکلی ہوئی تھی، اگرچہ سائے میں بیٹھے تھے پھر بھی حضرت صدیق اکبر نے نبی پاک کے اوپر سایہ کر دیا تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے جو سایہ کرنے والا ہے وہ غلام ہے اور جس پر سایہ کیا جا رہا ہے وہ آقا ہے، وہ آقا ہے۔ سایہ کر دیا جناب، اب لوگوں کو پتہ چلا۔ ہمارے علماء کہتے ہیں اس قدر زیادہ جناب صدیق اکبر نے اپنے آپ کو حضور کے رنگ میں رنگا تھا کہ کوئی پہچان نہیں سکتا۔ یہاں تو بھائی یورپ کے ممالک میں مسلمان حکمران کھڑے ہوتے ہیں تو پتہ ہی نہیں چلتا مسلمان کون سا ہے عیسائی کون سا ہے۔ جس طرح کی پینٹیں ان کی ہیں اسی طرح کی ان کی ہیں، جس طرح کے چہرے ان کے ہیں اسی طرح کے ان کے۔ مسلمان کی انفرادیت ہے، اس کا رنگ روپ بتاتا ہے کہ یہ رسول پاک کا ماننے والا ہے۔ اب یہاں ایک بات اور میں کر جاؤں، لطیف بات ہے، یہاں بزرگ فرماتے ہیں وہ چند منٹوں کے لیے سایہ کیا تھا جناب صدیق اکبر نے نبی پاک کے اوپر، چند منٹوں کے لیے، تو حضور نے اس کا صلہ یہ دیا ہے کہ قیامت تک حضرت صدیق اکبر کی قبر پہ اپنے گنبد کا سایہ کر دیا ہے، قیامت تک کے لیے سایہ۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنائیں، اپنے گھروں میں معاشرے میں حضور کا طریقہ لاگو کریں، اور حضور کا حق ہے، امت پر حق ہے نبی پاک کا کہ امت ہر چیز سے بڑھ کر اپنے رسول سے محبت کرے، ہر چیز سے۔ ہاں بیٹا زیادہ پیارا نہیں ہونا چاہیے، نبی پاک زیادہ پیارے ہونے چاہیے، مال زیادہ پیارا نہیں ہونا چاہیے، حضور زیادہ پیارے ہونے چاہیے، ہر چیز سے بڑھ کر حضور سے محبت کرے۔ حضرت امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ ہارون رشید کے بیٹے نے کدو پکڑا ہوا تھا، کدو کے ساتھ تھوڑی سی ٹہنی ہوتی ہے، تو وہ جو کدو کو گھما رہا تھا، اس نزاکت کو سمجھے۔ لوگ کہتے ہیں مولوی شور کرتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، نبی پاک کے ساتھ امت کا رشتہ نازوں کی بڑا ہے، اس نزاکت کو سمجھا کریں۔ کدو پکڑا ہوا تھا تو کدو کے ساتھ ٹہنی تھی تو بچہ گھما رہا تھا۔ امام مالک اٹھ کے گئے اور ہارون رشید کے بیٹے سے کہنے لگے بیٹے یہ کدو نہیں، یہ کھانا نبی پاک کی سنت بھی ہے، اور کدو شریف حضور کو پسند بھی بڑا تھا، اس طرح کار اس کو نہ گھما، کوئی اور سبزی ہوتی تو میں تجھے نہ کہتا۔ بچہ تھا نا جوان، اس نے توجہ ہی نہ کی، تھوڑا آگے جا کے تو پھر گھمانے لگا۔ امام مالک رحمت اللہ علیہ ہارون رشید کے پاس گئے، کہنے لگے تیرے بیٹے کو 2 دفعہ سمجھایا ہے کہ ہمیں ہر چیز سے بڑھ کر حضور سے پیار ہے، اور یہ کدو نبی پاک کی پسند ہے، اس کو میں نے 2 دفعہ سمجھایا پھر بھی کدو کو گھما رہا ہے، اب اس پر حد لگے گی، اسے جرمانہ ہوگا۔ تو ہارون رشید نے بیٹا نہیں دیکھا، رسول اللہ کا پیار دیکھا، کہنے لگے حضور کیا حد ہے؟ فرمایا اسے باندھو ستون کے ساتھ اور اسے 20 کوڑے مارو،
اس پر کوڑے برسائے جائیں. اس نے اس کدو کے بارے میں وہ رویہ اختیار کیا جو نبی پاک کا پسندیدہ تھا. تو جو لوگ ختم نبوت کے بارے میں رویہ اختیار کریں. میں رات راول پنڈی کے قریب تھا تو ایک بزرگ مجھے وہاں پوچھنے لگے کہ جب وہ معافی مانگ رہے تھے تو آپ لوگوں کو معاف کر دینا چاہیے تھا. تو میں نے کہا جناب آپ کے گھر سے کوئی بندہ لاکھ روپیہ چوری کر کے لے جائے بعد میں معافی مانگے, جب پتہ چل جائے وہ کہ رکھ دیا ہے معاف تو معاف کر دیں گے آپ؟ کہنے لگے نہیں انہوں نے سزا ملنی چاہیے تھی. میں کہ انی کو گل اسی کری جانے ہیں. ٹھیک ہے آپ کسی کے طریقے سے اختلاف کر سکتے ہیں لیکن یہ موٹی سی بات ہے, حضور کے بارے میں جو بندہ کوئی بات کرے گا اسے اس کی سزا, بولیے اسے سزا اور ملنی چاہیے تاکہ دوبارہ کوئی ایسی جرت نہ کرے. اتنا سا مطالبہ ہے. اور وہ سزا بھی قانون کے دائرے میں رہ کر, کوئی غیر اخلاقی غیر شرعی سزا نہیں جو آئین پاکستان کہتا ہے, قانون کہتا ہے. یہ مطالبہ اس کو پورا کیا جائے. تو میرے بھائی حضور کے ساتھ رشتہ سب سے بڑھ کر. اور پھر مسلمان نا اس معاملے میں تھوڑا جذباتی ہوتا ہے. نبی پاک کے معاملے میں مسلمان تھوڑا برداشت نہیں ہوتا. دیکھیں نا یار, میرے بارے میں کوئی بندہ بات کرے تو میں کہتا ہوں چلو ٹھیک ہے, تو اگر کوئی میرے ابا جی کے بارے میں بات کرے برداشت ہوتی ہے؟ بول کے بتائیں بھئی آپ کے بارے میں بات کی تو چلو. بلکہ چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے نا گاؤں میں تو بچوں کی آپس میں لڑائی ہو جاتی تھی تو کوئی ذکر کرتا تھا نا گھر کا, تو کہنا گھر تک نہ جائیں. جی سنا ہوا آپ نے جملہ, میرے گھر تک میری بات کر. تو جب ہم گھر تک کسی کو بات کرنے کی اجازت نہیں دے سکتے تو نبی پاک تک اجازت دے سکتے ہیں بات کرنے کی؟ کسی کو یہ اجازت ہو سکتی؟ بالکل اجازت نہیں. اور صحابہ کرام نے یہ ہمیں کر کے دکھایا ہے. جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بے ادب تھے ان کی گردنیں کاٹی ہیں صحابہ نے, ان کے ٹکڑے کیے ہیں صحابہ نے. ان لوگوں کو صحابہ نے کبھی معاف نہیں کیا. ہاں نبی پاک نے معاف کیا ہے پر صحابہ نے معاف. آج بھی گستاخ کو معافی نبی پاک دے سکتے ہیں, امت معافی نہیں دے سکتی, اس کو یاد رکھیں. اور اس کے آگے بڑھیں تو امت کی سب سے بڑی ڈیوٹی لگائی ہے نبی پاک نے. وہ ڈیوٹی یہ ہے کہ امت نبی پاک کا دین آگے پہنچائے. یہ ڈیوٹی ہے امت کی. یہ پیغام آج آپ نے ضرور یاد رکھنا ہے. امت کی ڈیوٹی ہے کہ نبی پاک کا دین لے کے جائے. مدینے میں مرنے کی بڑی فضیلت ہے نا, لیکن حضرت بلال کی قبر کہاں ہے؟ ملک شام میں. اگر وہ فضیلت دیکھتے رہتے نا کہ مدینے میں دفن ہوں گا تو سیدھا جنت میں جاؤں گا, کام نہیں کر سکتے. اگر وہ فضیلت دیکھتے رہتے. مدینے میں مرنے کی بڑی فضیلت ہے پر حضرت سعد بن ابی وقاص کی قبر چائنا میں ہے. مدینہ کے اندر وصال کی بڑی فضیلت ہے پر حضرت ابو ایوب انصاری کی قبر ترکی میں. بھائی صحابہ پھیل گئے, گلی گلی نگر نگر گئے, انہوں نے جگہ جگہ جا کے نبی پاک کا دین پھیلایا. تو 10,000 مسجد دے کے فارغ ہو جاتا ہے؟ تو لوگوں کو کون نکلے گا دین کے لیے, کون بات کرے گا؟ یہاں لوگ بڑی زبانیں کھول کھول کے کہتے ہیں علماء کچھ نہیں کرتے, مولوی سو گئے. او خدا کے بندو, 10,000 روپیہ لے کے یہ لوگ 5 وقت مسجدوں میں اذانیں پڑھتے ہیں. اور کبھی ان لوگوں کے دکھوں کو جا کے دیکھو تو پتا چلے کیا حشر ہے, کیا پروٹوکول ہے مولوی کا معاشرے میں, کیا احترام رہ گیا ہے, کون سا درجہ ہے. جس کا دل کرتا ہے وہ 2-4 باتیں کر کے گزر جاتا ہے. لیکن علماء کی زندگیاں کبھی پڑھ کے دیکھو, اگر دین کے چمن میں بہار ہے تو ان علماء کی وجہ سے ہی ہے. وہ جو موٹے درباروں کے سجادہ نشین پیر ہیں وہ تو نکلتے ہی نہیں, وہ تو کسی نہ کسی سیاسی جماعت کے ممبر ہیں, وہ کب نکلیں گے؟ جتنے ڈنڈے کھاتے ہیں یہ مولوی کھاتے ہیں. اور آپ کو اندازہ نہیں, گلی گلی نگر نگر گھومنا پھرتا ہے. رسول اللہ کا دین ایسے نہیں پہنچ جاتا, نگر نگر گھومنا پڑتا ہے, گلی گلی جانا پڑتا ہے. اس قدر مشقت کا یہ کام ہے, یہ تو وہی جان سکتا ہے جس تن لاگے سو تن جانے. آپ کو کیا پتا یہ کتنا مشکل کام ہے, لیکن آپ اور میرے رسول نے ڈیوٹی لگائی. فرمایا میں جا رہا ہوں, میرے بعد کوئی نبی, انا خاتم النبیین لا نبی بعدی, اب میرے بعد کوئی نبی تو دین کون پھیلائے گا؟ امت مسلمہ. دین کی بات آگے کون پہنچائے گا؟ رسول اللہ کے غلام. یہ کوئی مقصد نہیں, میں باوضو بیٹھا ہوں, جمعے کا دن ہے, یہاں بڑی جلدی لوگ رائے کا اختلاف کرتے کرتے نیتوں اور ارادوں پر شک کرنے لگتے ہیں. فلاں آدمی اپنا پروٹوکول چاہتا ہے اور فلاں آدمی نے 1.5 اینٹ کی نئی مسجد بنا لی ہے. خدا وہ والی زندگی نہ دے,
बस शायद इससे बड़ी बात आपको सुनने को ना मिले। रब करीम वो वाली जिंदगी ना दे जब हम दीन का नाम लेके अपने कद ऊंचे करने लगे, और जब हम दीन का नाम लेके, अल्लाह करे फिर उसके बाद वो जिंदगी ना दे। शायद इससे बड़ी बात मैं दोबारा ना कर सकूं। ये ईद मिलाद का दिन है। बस ये मिल्लत के जवान, मैं 3 बजे आया रात कल्लर सईदा से, और हशर मेरा ये था कि मेरे पांव फूल गए थे, लेकिन मुझसे ज्यादा अजीम वो लोग थे। जब मैंने रात 3 बजे पूछा अपने संगियों से कि बेलियो किधर हो, तो उन्होंने कहा कि हम बल्दिया ग्राउंड में रसूलुल्लाह के जिन मेहमानों ने कल आना है उनके लिए लंगर का बंदोबस्त कर रहे हैं। यारो ये छोटी बात है, 1 हफ्ता पहले यहाँ तैयारी, और हम तो इतने मजलूम लोग हैं भाई, हमें तो 4 जगह एप्लीकेशन देनी पड़ती है कि हमने महफिल करनी है, हमें तो इजाजतें लेनी पड़ती हैं। ये कुछ छोटा काम है? ये शहादत गाहे उल्फत में कदम रखना लोग आसान समझते हैं। मुसलमान होना बड़ा कठिन हो गया ये दौर, और मैं बता नहीं सकता कितनी जद्दोजहद का ये शोबा है। हम गली गली घूमते हैं, हम बड़ा कुछ सुनते हैं, लोग बड़ी बातें सुनाते हैं, लेकिन जेकर यार दे नाम दा मिले मेणा ओनू झोली पा लईए पुंजे सुटिए ना। जेकर यार दे नाम दी मिले सूली ते झूठा झूठ लईए पिछाटिए ना। कुछ दीन के लिए निकलो, मेरे कहने पे नहीं, रसूलुल्लाह के कहने पे। नबी पाक ने कहा बल्ली गुअन्नी वलौ आया, निकलो फैलाओ। ओ यार, अभी तक इस उम्मत ने दुआए कुनूत याद नहीं की। रसूलुल्लाह के नाम लेने वालों को अभी तक हुजूर के 10 अशरा मुबशरा सहाबा के नाम याद नहीं। और यारो, इतना बड़ा जुल्म के नबी पाक की अज़वाज के नाम याद नहीं। इतनी बड़ी ज्यादती के लोगों को दीन के मोटे मोटे मसलों का नहीं पता। मेरे साथ दाएं बाएं जो लोग रहते हैं, मैं उन्हें भी दीन ना सिखा सकूं? तेरी मेरी ड्यूटी है। हक ने कर दी है दोरी दोरी खिदमतें तेरे सुपुर्द, खुद तड़पना भी है औरों को तड़पाना भी है। मैदान में निकलना है करिया करिया, कूचा कूचा, नगर नगर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, काम अभी खत्म नहीं हुआ। इकबाल कहा करते थे, नूर तौहीद का इत्माम अभी बाकी है। अभी दूर दूर तौहीद का नूर फैलाना है। 4.5 अरब काफिर को मुसलमान करना है। जो मुसलमान दीन से दूर है उन्हें करीब लाना है। हमारे जवानों को गलत गाइड किया जा रहा है। इन्हें बताया जा रहा है बुत पूजने वाला भी किसी न किसी रंग में अल्लाह कोई पूछता है। हुक्मरान कहते हैं चर्च भी चले जाओ तो कोई हर्ज नहीं, होली दिवाली में भी चले जाओ तो कोई हर्ज नहीं। ओ जालिमो, तुम्हें शर्म नहीं आई? तुम्हें खबर ना हुई कि जिन बुत पूजने वालों की होली में तुम गए हो, इन बुतों के खिलाफ ही तो सारी जिंदगी मेरे नबी ने जिहाद किया है। इन बुतों के साथ ही, इन बुतों के मानने वालों के खिलाफ ही तो हुजूर निकले। तुम उनके पास चले गए जिनके खिलाफ हुजूर जिहाद करते रहे। हमें निकलना है, हमें 1 2 3 4 करके। आप यकीन करें, मैं तो कहा करता हूं, कोई आदमी अपनी दुकानदारी चमकाने के लिए भी इस दौर में दीन का काम करता है तो उसकी भी मेहरबानी। ओ चलो, नाम तो ले रहा है, कुछ कर तो रहा है। हालात इतने गंभीर हो गए हैं कि आप सोच नहीं सकते। हमारे जवानों को धैर्य बनाया जा रहा है। ऐसी ऐसी चीजें सोशल मीडिया के जरिए हमारे घरों के अंदर आ गई हैं कि हर चीज बिखरी हुई है। मैं मुस्बत बात करने का आदी हूं। मैं ये दरस देता हूं आज के दिन उम्मत मुस्लिमा को। इतना बड़ा पिंडाल और सारा भरा हुआ, हजारों लोग यहाँ आए हैं। अभी एक साथी मुझे कह रहे थे, आज तो वाकई आपने ईद बना दी है, इंज तो ईद पढ़न जाइदा आज तो आपने। तो मैंने कहा, मैं हम कौन होते हैं ईद बनाने वाले? ये तो ईद महबूब को पैदा करने वाले ने बनाई है। ये तो वाकई ईद का समा लग रहा है। अजीज भाई, याद रखो, आज के दिन मुसलमान को अहद वफा करना है कि वो हुजूर का दीन सीखेगा भी और सिखाएगा भी। और मेरी अपील है, जो आदमी दीन की जहां भी नौकरी कर रहा है, उसका अकीदा अगर ठीक है, वो जहां भी नौकरी कर रहा है, तो मेहरबानी करो, हिमायत नहीं कर सकते तो मुखालफत किसी की भी ना करो। मेरी तो अल्हम्दुलिल्लाह करते ही नहीं लोग, मुझे पता है, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं तो मुल्क भर में घूमता हूँ, मैं जहां जाता हूँ मुझे ऐसे ही लगता है कि सबसे ज्यादा लोग मुझी से प्यार करते हैं। जहां मैं जाता हूँ मुझे लगता है मुझी से लोग सबसे ज्यादा मोहब्बत करते हैं। करिया करिया मैं पंजाब के बहुत सारे शहरों में होके आया हूँ। कल मैं 3 दिनों के लिए जनूबी पंजाब चला जाऊंगा, साहिवाल जाऊंगा, मुल्तान जाऊंगा, लोधरा जाऊंगा। मैं घूमता हूँ तो मैं देखता हूँ कि यार ये तो बड़ा फजल है अल्लाह का। मेरी बात बन गई है तेरी बात करते करते, मेरी बात बन गई है तेरी बात करते करते। या रसूल अल्लाह,
یا علی آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا آمد مصطفیٰ چہرہ والضحیٰ. سنیے، وقت ہو گیا نماز جمعہ کا. باتیں تو ڈھیروں تھیں لیکن بہرحال وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا، وہ گزر گیا. اس نقطے پہ ضرور آپ نے محنت کرنی ہے. حضور تو ہمیں دین دے گئے، اب گھروں کے اندر دین نافذ کریں، گھروں کے اندر دین لائیں اور اپنے بچوں کو دین کا درس دیں، سبق پڑھائیں. آپ ہمارے نہیں نبی پاک کے مہمان ہیں، تو حضور کا ہر مہمان خصوصی ہوتا ہے. اتنی بڑی تعداد میں آپ لوگ آئے، اتنا بڑا پنڈال تھا، سارا بھر گیا، اور آپ لوگوں نے یہاں شرکت کر کے یہ ثابت کیا کہ نہیں، مسلمان آج بھی سب سے زیادہ اپنے محبوب علیہ السلام کے نام سے محبت کرتے ہیں. اور میری یہ خواہش ہے، ہم لوگ رہیں نہ یا نہ رہیں، لیکن ایک خواہش ہے کہ ہر سال ربیع الاول کو چھٹی ہوتی ہے 12 کو، لیکن لوگ 100 کے وقت گزارتے ہیں. میری خواہش ہے کہ ہر سال ہمارے شہر میں رواج بن جائے کہ لوگ صبح 11 بجے یہاں آ جایا کریں، یہاں علماء کی باتیں ہوں، جمعہ نام بھی ہو. یہ سرکاری ادارہ ہے، اس کے اندر سارے لوگ پہنچیں اور یہاں پھر بیٹھ کے حضور کا تذکرہ ہو، جلوسوں میں یہیں سے شرکت ہو. یہ سلسلہ ہمیشہ جاری رہے. لوگوں کو پتا ہو کہ ہم نے ہر حال میں سویرے 10-11 بجے وہاں پہنچ جانا ہے، وہاں حضور کے ذکر کی محفلیں سجیں گی اور یہ سلسلہ پھر چلتا رہے. اور میں ہر شہر میں یہ تجویز دیتا ہوں کہ جو بڑے گراؤنڈ ہیں سرکاری، مسلمانوں کو چاہیے کہ وہاں جمع ہو سارے، اور وہاں جمع ہو کے میلاد کی بزم سجائیں اور وہاں مقامی علماء سارا دن باتیں کریں تاکہ حضور کا تذکرہ چلتا رہے. سارے لوگ جلوس میں جائیں گے. جنہاں ہاتھ نہیں کھڑے کیتے انہوں دا کچا پروگرام ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، سرکار کی آمد. آپ حضرات نے یہاں تشریف رکھنا ہے، اور میں نے جیسے بتا دیا کوئی سٹاپ نہیں رستے میں، کوئی آپ سے زیادہ وقت نہیں لیا جائے گا. میں لوگوں کو اتنا ہی چلایا کرتا ہوں جتنا میں خود چل سکتا ہوں، اس سے زیادہ میں چلاتا ہی نہیں، مجھے پتا ہے. تو وہاں انشاءاللہ حضرت پیر عبداللہ شارق صاحب رحمۃ اللہ علیہ ادارے کے باہر دعا ہو جائے گی. اللہ تبارک و تعالی آپ سب کا آنا قبول فرمائے.